दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद मशहूर अंबिया अलैहिस्सलाम में से एक अंबिया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं। आप अलैहिस्सलाम की विलादत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 126 साल बाद हुई। आप अलैहिस्सलाम को 1000 साल उम्र मिली। उसमें से 950 साल तक आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम को नसीहत करते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ़ार था, लेकिन आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम और आखिरत की फ़िक्र में बहुत ज़्यादा रोया करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम को नूह बहुत ज़्यादा रोने वाला के नाम से याद किया है। आप अलैहिस्सलाम मामूली नेमतों पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे। इस वजह से अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अब्दन शकूरन के लक़ब से याद किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में 43 मुकामात पर 43 मुकामात पर जिक्र फरमाया और कुरान मजीद की एक सूरत नूह सूरह नंबर 71 का नाम भी आप अलैहिस्सलाम के नाम पर है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में खूब बरकत फरमाई और औलाद आदम से बहुत सी बस्तियां आबाद हो गई। तमाम लोग साबका अंबिया अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करते और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते थे। औलाद आदम का अल्लाह ताला की इबादत करना शैतान पर बहुत गरा गुजरता था। वो इस सोच में था कि किसी न किसी तरह औलाद आदम को गुमराही में मुब्तला करके अल्लाह सुब्हानो तआला की रहमत से दूर किया जाए। शैतान को ये मालूम था कि शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है जिस पर अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा नाराज़ होते हैं, इसलिए इंसानों को शिर्क में मुब्तला करने के बारे में सोचने लगा। आखिरकार उसने कौम नूह में से जो नेक लोग फौत हो चुके थे उनके नाम पर शिर्क को राइज करके लोगों को सीधी राह से हटा दिया। दोस्तों, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कौम नूह में शिर्क की इब्तिदा इस तरह हुई कि वद, सुवा, यगूस, यऊक और नसर ये पांचों अफराद कौम नूह में नेक लोग थे। जब ये वफात पा गए तो शैतान ने उनकी कौम के दिल में ये बात डाली कि तुम इनके बैठने की जगहों पर इनके नामों के मुजस्मे बनाकर रख दो ताकि इन्हें देखकर तुम्हें अल्लाह की इबादत का शौक पैदा हो। चुनांचा कौम ने ऐसा ही किया। फिर जब ये मुजस्मे बनाने वाले मर गए तो इनके बाद आने वाले लोगों ने ला इल्मी में यही समझा कि हमारे बाप दादा इन्हीं मुजस्मों की इबादत किया करते थे, बस उन्होंने इन नेक लोगों के मुजस्मों की इबादत करना शुरू कर दी। इस तरह उनके दरमियान शिर्क फैल गया। जब कौम नूह में 5 नेक लोगों के मुजस्मों की पूजा आम हो गई और लोग अल्लाह ताला को छोड़कर बुतों मुजस्मों की पूजा करने लगे तो अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर रहमत फरमाते हुए उन्हें सीधी राह पर लाने के लिए इन्हीं में से एक बंदा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम की उम्र 50 साल थी। जब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक सबसे पहले अपनी कौम को अल्लाह ताला की तौहीद की तरफ बुलाया और वो लोग अल्लाह ताला के साथ जिन्हें शरीक ठहरा रहे थे उनकी इबादत करने से मना किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने नबूवत मिलने के बाद अपनी कौम की खैर ख्वाही करते हुए उन्हें अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया, मगर कौम ने सरकशी का मुजाहरा करते हुए आप अलैहिस्सलाम को झुठलाया और आप अलैहिस्सलाम की मुखलिसाना दावत को मानने से इनकार कर दिया और आप अलैहिस्सलाम के नबी होने पर मुख्तलिफ शुबहात का इजहार किया कि तुम तो हमारी ही तरह के इंसान हो, तुम हमारे बजाय नबूवत के हकदार कैसे बन गए? कौम के सरदारों में से किसी ने भी तुम्हारी पैरवी नहीं की। तुम्हारी पैरवी सिर्फ मुआशरे के गरीब, कम अकल और बेवकूफ़ लोग ने की है। तुम्हारे पैरोकारों में कोई भी ऐसी खूबी नज़र नहीं आती जो हम में ना हो, फिर तुम नबी कैसे बन गए? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कौम के शुबहात उनकी जहालत और कमअक्ली का वाज़ेह सबूत थे। हक हक ही होता है, चाहे उसकी पैरवी कौम के अमीर लोग करें या गरीब लोग। इंसानी तारीख से पता चलता है कि हक की पैरवी करने में गरीब लोगों ने पहल की है। कौम के इंतहाई सख्त रवैये के बावजूद भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बड़े हौसले और प्यार के साथ अपनी कौम को समझाने की कोशिश की और उनके शुबहात का अज़ाला करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे नबी होने की वाज़ेह दलील अता की है और मेरा तुम्हारे जैसा इंसान होना नबूवत मिलने में रुकावट नहीं। मेरी रिसालत पर ईमान लाने वालों का माली एतबार से कमज़ोर होना भी मुझे नबूवत मिलने से माने नहीं, इसलिए कि इंसान होने और अकल और फहम रखने के एतबार से वो तुम्हारे ही जैसे हैं। नबूवत तो अल्लाह ताला की तरफ से रहमत और उसका फजल है।
جو اس نے مجھے عطا کیا، مگر تم نے اس کی قدر نہیں کی اور بلا سوچے سمجھے مخالفت پر اتر آئے۔ میں تو تم سے خیر خواہی سے پیش آ رہا ہوں، لہٰذا تم میری خیر خواہی کو مد نظر رکھتے ہوئے حق بات مان لو۔ حضرت نوح علیہ السلام قوم کی سرکشی کے باوجود انہیں دن رات دعوت حق دیتے رہے، اور قوم ان پر جو بھی الزامات لگاتی رہی اس کا اچھے انداز میں جواب دیتے رہے۔ دعوت حق دیتے ہوئے حضرت نوح علیہ السلام کو 950 سال گزر گئے۔ جب ایک نسل کے لوگ مرنے کے قریب ہوتے تو وہ بعد والوں کو یہ وصیت کر جاتے کہ تم نوح علیہ السلام پر ایمان نہ لانا۔ آخر ان کی طبیعت ہی ایسی بن گئی کہ جیسے ایمان اور حق قبول کرنے کی کوئی صورت گوارا نہیں تھی۔ انہوں نے بجائے دعوت حق کو قبول کرنے کے آپ علیہ السلام کو مختلف انداز میں دھمکیاں دینا شروع کر دیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہنے لگے کہ جس عذاب سے آپ ہمیں ڈراتے ہو وہ لے آؤ۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی دن رات دعوت ایمان اور بے مثال کوشش کے باوجود قوم نے دعوت ایمان قبول کرنے کی بجائے عذاب کا مطالبہ کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی بذریعہ وحی آپ علیہ السلام کو آگاہ کر دیا کہ جن کی قسمت میں ایمان تھا وہ لا چکے ہیں، اب مزید ایمان نہیں لائیں گے، تو آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کے سرکش اور کافر لوگوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کر دی۔ جیسے ہی حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ عز و جل سے اپنے لیے مدد کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً قبول فرماتے ہوئے آپ علیہ السلام کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک ایسے میدان میں کشتی تیار کرنے میں مصروف ہو گئے جس کے قریب و جوار میں دور دور تک کشتی چلانے کے لیے پانی موجود نہیں تھا۔ آپ علیہ السلام کی قوم کے کافر لوگ جب آپ کے پاس سے گزرتے تو آپ علیہ السلام کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ یہاں تو دور دور تک پانی موجود نہیں اور آپ پانی میں چلانے کے لیے کشتی بنا رہے ہیں۔ ان کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں پانی میں غرق کرنے والا ہے۔ آپ علیہ السلام نے انہیں جواب دیتے ہوئے یہ کہا کہ جس طرح آج تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو اسی طرح ایک دن تمہارا بھی مذاق اڑایا جائے گا، اور تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار کون ہوتا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی تیار کر چکے تو اللہ عز و جل نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ خود بھی کشتی میں سوار ہو جائیے اور میرے مومن بندوں اور تمام حیوانات میں سے جوڑا جوڑا کشتی میں سوار کر لیجئے، مگر کفار میں سے کسی کو بھی کشتی میں سوار نہ کرنا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے مطابق مومن بندوں کو، جن کی تعداد تقریباً 80 تھی، کشتی میں سوار کر لیا، جن میں حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام، حام، یافس اور ان کی بیویاں بھی شامل تھیں۔ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسا زبردست طوفان بھیجا کہ آسمان سے بھی زوردار بارش برسنے لگی اور زمین سے بھی پانی ابلنے لگا۔ چند لمحات کے اندر اندر پانی اتنا زیادہ ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی تیرنے لگی۔ جب قوم نوح پر سخت طوفان آیا اور ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، قوم نوح کے سرکش افراد پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ طغیانی کے باوجود بھی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی موجوں پر صحیح سالم چل رہی تھی، اس لیے کہ اس کا محافظ اللہ تعالیٰ تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں چل رہی تھی۔ اسی دوران آپ علیہ السلام نے اپنے مشرک بیٹے یام، جس کا لقب کنعان تھا، کو آواز دی کہ آؤ آپ بھی ہمارے دین میں شامل ہو کر ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ بیٹے نے اس نازک موقع پر بھی اپنے باپ کی دعوت کو رد کر دیا اور اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت کو مول لیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے مشرک بیٹے کو کشتی پر سوار کرنا چاہا لیکن اس نے انکار کر دیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے اسے موجوں میں ڈوبتے ہوئے دیکھا تو اللہ تعالیٰ سے اسے بچانے کی درخواست کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شرک بہت بڑا گناہ ہے۔ آسمان سے شدید بارش اور زمین سے پانی کے فوارے نکلنے پر زمین پر بہت سا پانی اکٹھا ہو گیا جس میں تمام کفار ڈوب گئے، صرف وہی لوگ بچے جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں سوار تھے۔ اللہ حکم الحاکمین کا طے کردہ فیصلہ پورا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ جو بھی تمہارے اوپر پانی ہے اسے پی جاؤ، اور آسمان کو حکم دیا کہ بارش برسانا بند کر دو۔ دونوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی۔ زمین کا پانی کم ہونا شروع ہو گیا اور پہاڑوں کی چوٹیاں نظر آنے لگیں، تو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر جا ٹھہری جو عراق کے شہر موصل کے قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا
کہ اب آپ سلامتی کے ساتھ کشتی سے اتر کر زمین پر جائیے۔ آپ پر اور آپ کے مسلمان ساتھیوں پر اللہ تعالیٰ کی برکتوں اور رحمت کا سایہ رہے گا۔ ان میں سے کچھ کی نسلوں میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو آگے چل کر کفر کی راہ اختیار کریں گے۔ ان کا مقصود دنیا کا عیش و آرام ہوگا۔ ہم انہیں دنیا سے فائدہ اٹھانے کا موقع تو دیں گے، لیکن آخرکار انہیں دردناک عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا۔ جی تو دوستو، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کی تلقین کی تھی، مگر قوم پھر بھی ایمان نہ لائی، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام کا حقیقی بیٹا یام بھی عذاب الہی کا شکار ہو گیا۔ اسی طرح آپ علیہ السلام کی بیوی بھی ایمان نہ لانے کی وجہ سے عذاب الہی کی مستحق ٹھہری۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کفار کو ہلاک کرنے کے بعد زمین کو خشک کر کے رہنے کے قابل بنا دیا، اور آپ علیہ السلام کی اولاد جو کشتی میں آپ علیہ السلام کے ساتھ سوار تھی، ان سے انسانی نسل کو باقی رکھا۔ سام کی نسل سے عربی، فارسی اور رومی وجود میں آئے۔ یافس کی نسل سے ترک، سکالبا اور یاجوج ماجوج پیدا ہوئے، اور حام کی نسل سے قبطی، سوڈانی اور بربر اقوام وجود میں آئیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں آنے والے طوفان سے سوائے کشتی میں سوار افراد کے تمام لوگ ہلاک ہو گئے تھے۔ ان سے آگے پھر انسانی نسل کا سلسلہ چلا، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام آدم ثانی یعنی دوسرے آدم کہلاتے ہیں۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی اسلامک ہسٹری کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیا کریں، اور اگر آپ نے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو فیوچر میں ملتی رہے۔ جزاک اللہ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ زندگی رہی تو دوبارہ حاضر ہوں گی۔